الصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم يا أبو بكر. السلام والسلام عليكم يا عمر. السلام والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. نہ کوئی شرک نہ کوئی بدعت نہ کوئی بربادی صرف ایک اللہ کی عبادت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت والا شہر مدینہ طیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ مبارک کوئی شرک و بدعت نہیں کوئی درگاہ پرستی نہیں کوئی تاکہ تعویذ اور عرس نہیں کوئی چھنڈے پلیتے نہیں کوئی چڑھاوے نہیں کوئی منتیں نہیں صرف ایک اللہ کی عبادت اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے مدینۃ المنورہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر نو شرک نہ بدعت نتھنگ السلام علیکم ورحمۃ اللہ